अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। हमारी दुआएं हमेशा की तरह आपके साथ हैं। सलामत रहें, खुश रहें, इसी तरह हंसते मुस्कुराते रहें। हमेशा हंसते मुस्कुराते रहें और हमेशा इसी तरह अल्लाह पाक आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आपके वालिदैन का साया भी आप लोगों के सर पर कायम रखे। आपसे गुजारिश करते हैं चैनल को सब्सक्राइब करने की, बेल आइकन को प्रेस करने की, और इसके अलावा इसको ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप ग्रुपों में शेयर करने के बारे में कहते हैं। और साथ में जो अपनी राय का इजहार करते हैं वो हमेशा हमारे लिए बड़ा मददफुल होता है। पाकिस्तान सलामत रहे, ता क़यामत रहे, हमेशा रहे। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद। पीटीआई जो है, जुमा मुबारक कहने का बड़ा शौक़ था, क्योंकि इनके ये जो ख्याली पुलाव थे, जिनके इन्होंने पहाड़ बनाए हुए थे, वो इन्हीं पहाड़ों के नीचे जो हैं दब गए हैं। आज जुमा है और जुमा मुबारक है। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस का फाइनल नोटिफिकेशन जो है वो जारी हो गया है। वजारत दफ़ा ने, क्योंकि ज़ाहिर है पहले वज़ीर आज़म ने समरी और फिर वो समरी सदर के पास, फिर वो साइन, लेकिन ज़ाहिर है वजारत दफ़ा से बाकायदा तौर पर इसका नोटिफिकेशन जो है वो होना था, वो हो चुका है। वजारत दफ़ा ने फील्ड मार्शल सैयद आसम मुनीर की बतौर चीफ ऑफ डिफेंस फोर्स की तैनाती, एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद सिद्धू की मुद्दत मुलाज़मत में तोसी के नोटिफिकेशन जो है वो जारी कर दिए हैं। गुज़श्ता रोज़ आसफ अली ज़रदारी की टेबल पर यह नोटिफिकेशन आया था तो उन्होंने कल बाकायदा तौर पे इस पे साइन कर दिए थे, जिसके बाद ये दूसरी तरफ निकल गया था, जहां से आज साइन होकर वापस आ गए हैं। सदर मुमलिकत की मंजूरी के बाद वजारत दफ़ा ने ज़ाहिर फील्ड मार्शल की जो नोटिफिकेशन है, उनकी तकर्री का नोटिफिकेशन करना था, जो आज हो गया है। अलामिया के मुताबिक सैयद आसम मुनीर बतौर चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस 5 साल के लिए हैं। अब ये 2000 जो है वो 25 है, तो 30 तक तो कम अज़ कम हाफ़िज़ साहब को सलूट मारना पड़ेगा। फिर उसके बाद देखी जाएगी 5 साल बाद जैसे भी होगा, जो भी होगा। सदर मुमलिकत ने एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद सिद्धू की मुद्दत मुलाज़मत में 2 साल की तसीह की मंजूरी दी है और अलामिया के मुताबिक एयर चीफ की तसीहशुदा मुलाज़मत 19 मार्च 2026 से शुरू होगी। अच्छा, 2 साल की तसीह है तो 2026 तो शुरू हो गए। दोनों हाफज किधरे नहीं जानते, ढिंगे वाला भी तो रावलपिंडी वाला भी। यानी आज नाश्ते में इमरान खान साहब को नोटिफिकेशन भी उस प्लेट में रख के दिया गया है, बल्कि उस ट्रे में रख के दिया गया, बल्कि उन ट्रेयों में रख के दिया गया जिसमें रानें होती हैं, देसी अंडे होते हैं, पाए का शोरबा होता है, देसी मुर्गां दे पंजियां दा शोरबा होता है जी, नाल उस तो बाद फिर मिठा, उस तो बाद फिर लस्सियां, उस तो बाद ये जो नाश्ता दिया जाता है खान साहब को, उसके साथ नोटिफिकेशन भी दिया गया है। बैरून मुल्क बैठे भगोड़े इंतशारी यूट्यूबर की अब खैर नहीं है। वक्त शुरू हो चुका है बुरा उनका। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट जज इस्लामाबाद ने रहनुमा शहजाद अकबर की जो शहजाद अकबर सो को जो उसको इश्तिहारी करार दिया गया, और शक्ल तो इश्तिहारी लगता है, खैर उसको इश्तिहारी करार दिया गया। सेशन जज ने शहजाद अकबर को इश्तिहारी करार देने का तहरीरी जो है ऑर्डर जारी कर दिया, और इनके वारंट जो हैं वो भी जारी कर दिए गए हैं। अदालत ने अपने हुक्मनामे में लिखा है कि शहजाद अकबर साहब को कई बार तलब किया है, लेकिन वो क्योंकि अदालत में पेश नहीं होते, और शहजाद अकबर के ख़िलाफ़ मुकदमे का चालान भी अदालत में जमा करवाया जा चुका है। शहजाद अकबर के ख़िलाफ़ सोशल मीडिया पर मुतनाज़ा बयानात पर मुकदमा दर्ज किया गया था। NCCIA ने शहजाद अकबर के ख़िलाफ़ 25 जुलाई 2025 को, यानी इस साल जुलाई में मुकदमा दर्ज किया था। हुकूमत पाकिस्तान ने बरतानिया से शहजाद अकबर और आदर राजा की हवालगी का मुतालबा किया। इस हवाले से चंद रोज़ कबल वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कहा था कि बैरून मुल्क बैठ कर सियासत के ख़िलाफ़ रियासत के ख़िलाफ़ प्रोपोगंडा जो कर रहे हैं उनको जल्द वापस लाया जाएगा, और मेरे ख्याल में उस पर अमल दरामद भी हो चुका है। काफ़ी मुश्किल काम है। पाकिस्तान का डायरेक्ट इस तरह का कोई जो है वो इंग्लैंड के साथ मुआहदा नहीं है कि वो आपका मुजरम आपके हवाले करें, लेकिन डेफिनेट ये फिर जिसे कहते हैं कि आप कोशिश करेगा पाकिस्तान, क्योंकि वहाँ पर बैठ के वो जो काम कर रहे हैं, अगर पाकिस्तान के पास इनफ सबूत हैं और वो जो डिप्लोमेटिक जो रास्ते इख्तियार किए जाते हैं उसमें ये ऐसा हो सकता है कि शहजाद अकबर साहब और आदल राजा को वापस लाया जा सके। पंजाब हुकूमत ने एयर क्वालिटी बेहतर बनाने के लिए हंगामी इकदाम मज़ीद सख्त कर दिए हैं। पंजाब की सीनियर मिनिस्टर मरीम औरंगज़ेब ने कहा है लाहौर में दर्जा हरारत में कमी और कमज़ोर हवाओं के बायस आलूदगी में इजाफा हो रहा है। हुकूमत ने एयर क्वालिटी बेहतर बनाने के लिए हंगामी इकदाम मज़ीद सख्त कर दिए हैं। एंटी स्मोक फील्ड फोर्स को अजाफी नफरी के साथ फौरी एक्शन का टास्क दिया गया है। उन्होंने कहा कि महकमा मौसमियात ने सनती जून में रात गए इंस्पेक्शन बढ़ा दी है और धुआं खारिज करने वाली फैक्ट्रियों को सील करना शुरू कर दिया है।
مریم اورنگزیب نے بتایا کہ شمال مغربی سند بیلٹ سے آلودگی کا بہاؤ کم کرنے کے لیے کوارڈینیشن سیل فعال کیا گیا ہے، اور جبکہ ٹریفک پولیس نے رش آور میں اسپیشل اینٹی اسموک جو وہ بھی ڈپلائڈ کرنے شروع کر دی ہیں۔ دیکھیں یہ وہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جو اس سے پہلے کبھی نہیں ہوئی تھی۔ فروری 2023 میں جو مریم اورنگزیب صاحبہ نے آفس سنبھالا حکومت پنجاب کے سنبھالنے کے بعد، اسی مہینے میں انہوں نے اس پہ کام کرنا شروع کر دیا تھا۔ تو اب فروری آنے والا ہے، 2 سال ہو جائیں گے 2023 سے 2025، تو انشاءاللہ تعالیٰ جب مریم اورنگزیب کا پہلا دن آفس میں ہوگا اور اس کو 2 سال کمپلیٹ ہوں گے، ویسے تو وہ ہر روز آپ کو اپنی رپورٹ سینڈ کر رہی ہوتی ہیں، آپ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ معاملات کتنے بہتر ہیں، پچھلے 2 سال کی بنسبت اس سال کتنے بہتر ہیں۔ وہ والا سموگ نہیں ہے، بہتر ہے۔ آف کورس ٹھیک ہونے میں تو یہ سال لگ جائیں گے، لیکن مریم نواز جو ہیں وہ میرے خیال میں یہ پنجاب کی خوش قسمتی ہے کہ ان کی جو پڑھائی ہے، ان کی جو اسٹڈی ہے جس میں وہ اسپیشل کیا ہوا ہے، وہ آج ہمارے کام آ رہا ہے۔ اڈیالہ جیل کی حفاظت کو مزید مستحکم بنانے کے لیے اس کے پورے نواحی علاقے کو فوری طور پر ریڈ زون بنا دیا گیا ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ اڈیالہ جیل کے نواحی علاقوں کو ریڈ زون قرار دینے کی حدود کا حتمی تعین آج کیا جائے گا۔ ریڈ زون کے اندر اور داخلی راستوں پر قانون نافذ کرنے والے ادارے کے ماہر جو عملہ ہے وہ نافذ کیا جائے گا۔ قابل اعتماد ذرائع نے بتایا ہے کہ اڈیالہ جیل جہاں رکھے گئے قیدیوں کی تعداد 7,500 سے زائد ہے۔ تحریک انصاف کے بانی عمران خان واحد قیدی نہیں جس کی سلامتی کے بارے میں غیر معمولی احتیاط سے کام لیا جاتا ہے۔ بالکل ٹھیک ہے جناب، ہونا چاہیے۔ یہ جو میلہ لگتا ہے اور اس میلے میں خدا نہ کرے کوئی ایسی چیز اگر ہو جائے تو وہ کسی بھی طرح سے مناسب نہیں ہے بلکہ غیر مناسب ہے۔ تو اگر ایسا کیا جا رہا ہے یا ایسا کرنے جا رہے ہیں تو میرے خیال میں یہ اچھی بات ہے، ہو جانا چاہیے، تاکہ یہ جو روز کا وہاں پہ ڈرامہ ہے، پھر وہاں پہ کوئی ایسی خدا نہ کرے۔ دیکھیں نا وہ دھمکیاں لگا رہے ہیں کہ ہم لوگ جیل کی دیواریں توڑ کے لے جائیں گے، جیل کی دیواروں پر سیڑھیاں لگا کر لے جائیں گے نکال کو خان کو۔ وہ پتہ وہ طالبان اپنے قیدی اکثر KPK کی جیلوں سے اٹھا کر لے جاتے ہیں، تو کیا پتہ یہ بھی طالبان والا رویہ ہے، کوئی ایسا حرکت کرے تو میرے خیال میں اس کے لیے بہتر ہے کہ انتظامات جو ہیں وہ ذرا پکے کر لیے جائیں۔ پنجاب میں قانون سخت ہے لیکن اہلکاروں کا رویہ مہربان ہونے جا رہا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے پیرا فورس کی کارکردگی اور شفافیت بڑھانے کے لیے تمام اہلکاروں کو باڈی کیم، اب باڈی کیم کیا ہے کہ آپ نے یورپ میں اکثر دیکھا ہوگا کہ جو ملازمین سروس فراہم کر رہے ہوتے ہیں پولیس والے، ان کے یہاں پہ ایک باڈی کیم لگا ہوتا ہے جس میں ایک ریکارڈنگ ہو رہی ہوتی ہے، اور وہ ریکارڈنگ بعد میں کسی بھی ہیپن کی وجہ سے دیکھی جا سکتی ہے۔ ہر کارروائی اب ریکارڈ ہوگی، رشوت، بدسلوکی اور بے بنیاد الزامات کی گنجائش نہیں رہے گی۔ پیرا فورس کی استعداد بڑھانے کے لیے خصوصی ٹریننگ سینٹر شروع کیے جائیں ہیں۔ وزیر اعلیٰ نے ہدایت دی ہے کہ قانون ہر حال میں نافذ ہوگا لیکن عوام کے ساتھ رویہ ہمیشہ درست، مہذب اور باعزت رہنا چاہیے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی زیر صدارت خصوصی اجلاس میں پیرا فورس کی کارکردگی، نگرانی اور اصلاحات پر تفصیلی بریفنگ دی ہے۔ اجلاس میں پیرا فورس کے لیے الیکٹرک وہیکل کی فراہمی کا بھی فیصلہ ہوا تاکہ شہریوں کو تیز، محفوظ اور ماحول دوست جو ہے وہ ماحول فراہم کیا جا سکے۔ وزیر اعلیٰ نے پیرا فورس کے جدید طرز کا ٹریننگ سینٹر قائم کرنے کی اصولی منظوری دی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ پیرا فورس اچھا کام کر رہی ہے، نیک نامی برقرار رکھنے کے نتائج پر پوری توجہ دی جائے گی اور عوام کی سہولت کے لیے خدمت کرنے والوں کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ میرے خیال میں یہ بڑا اچھا کام ہے۔ یہ جو بہت زیادہ کمپلین یا بہت زیادہ جو ایک جسے کہتے ہیں نا پنجابی جو علامے آندے سن، ان علاموں سے بچاؤ کے لیے تو میرے خیال میں یہ بڑا اچھا قدم ہے۔ آج پہلوانوں کا شہر بڑا خوش ہے۔ پہلوانوں کے شہر میں اس وقت ایک میلے کا سماں ہے۔ لگ ایسے رہا ہے کہ وہاں پر آج الیکشن ہے، لگ ایسے رہا ہے کہ وہاں پہ کوئی بہت بڑی ہیپن ہونے والی ہے، اور ہیپن یہ ہونے والی ہے کہ وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف صاحب اور پنجاب کی وزیر اعلیٰ مریم نواز صاحبہ جو ہے وہاں پر گجرانوالہ ماس ٹرانزٹ کا سنگ بنیاد رکھنے جا رہے ہیں، جس کے بعد گجرانوالہ کی تاریخ کا ایک بہت بڑا پروجیکٹ شروع ہونے جا رہا ہے، جس پروجیکٹ سے وہاں پر ہمیشہ کے لیے جو آپ کے پبلک ٹرانسپورٹ کے مسائل ہیں وہ ختم ہو جائیں گے۔ ایمنا والے سے لے کر یہ کوئی گکھڑ والی تک 30 کلومیٹر تک ایک تو یہ میٹرو لائن بننے جا رہی ہے، اور پھر اس میٹرو لائن سے پورے شہر میں جو آپ کی بسیز ہیں وہ سروس پرووائڈ کریں گی کہ اگر آپ ایمنا والا سے بیٹھتے ہیں تو گکھڑ تک جاتے ہیں تو یہ موسٹلی کرایہ جو ہے 20-25 روپے کرایہ ہوتا ہے، تو 20-25 روپے میں 30 کلومیٹر کا سفر، وہ بھی VIP بسیز میں، اور وہ بھی جن کے آگے کوئی رکاوٹ نہیں ہے، اور وہ بھی منٹوں میں۔ 30 منٹ کا سفر جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ 35 سے 40 منٹ میں میرے خیال میں نہ آپ گاڑی پہ کر سکتے ہیں گجرانوالہ کو کراس کر کے، نہ کسی اور پہ۔ تو گجرانوالے کے شہری جو ہیں وہ اپنی محبوب قائد مریم نواز صاحبہ اور اپنے محبوب لیڈر شہباز شریف کے استقبال کے لیے ابھی سے سڑکوں پر ہیں۔ وہ جگہ فل ہو چکی ہے جہاں پر دونوں لیڈران آ رہے ہیں۔
یہ گجرانوالا سے میاں محمد نواز شریف کی محبت کا ایک پیغام ہے کہ وہ گجرانوالا سے، فیصل آباد سے کتنی محبت کرتے ہیں۔ اگلا قدم جو ہے وہ ڈیفینیٹ فیصل آباد کی طرف ہے، لیکن فی الحال آج گجرانوالا میں یہ خوشی کا دن منایا جا رہا ہے۔ اللہ پاک آپ لوگوں کو سلامت رکھے، خوش رکھے۔ گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں اور زیادہ سے زیادہ واٹس ایپ گروپ ہم لنک شیئر کریں۔ انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی۔ خدا حافظ۔